बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। आज हम हैं मदीना मुनव्वरा में और आपको दिखा रहे हैं गुंबद खज़रा के नज़ारे। और गुंबद खज़रा के सहन में ये खेलते हुए जो पिजन है और दाना खा रहे हैं, और इसके साथ साथ हम बना रहे हैं ये इस खूबसूरत नज़ारे की वीडियो। तो ये है सुबह के मनाजिर। सुबह के 5:30 हो रहे हैं, यानी 5:30 हो रहे हैं यहाँ पर। और ये देख सकते हैं आप, इतना खूबसूरत नज़ारा लग रहा है मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का और हज़रत आयशा उम्मे आयशा के घर का नज़ारा आपको दिखा रहे हैं। तो ये है मक्का मुकर्रम मदीना मुनव्वरा के नज़ारे, जो कि मक्का लाइव चैनल के थ्रू आप लोगों को दिखा रहे हैं। होप कि आपको पसंद आएंगे। पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कीजिए सब्सक्राइब। और ये खूबसूरत तरीन मनाजिर दुनिया के आपको कहीं देखने को नहीं मिलेंगे। तो मक्का लाइव चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और साथ ही कर लीजिएगा बेल आइकन पर क्लिक, ताकि नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। इसके अलावा हमने अपने चैनल पर शेयर की हैं बहुत सारी वीडियोस, नमाज तहज्जुद, नमाज असर, नमाज मगरिब और इशा, इसके अलावा फजर। तो अगर आपको देखने हैं ये खूबसूरत नज़ारे तो हमारे चैनल मक्का लाइव को कर लीजिए सब्सक्राइब, साथ ही कर लीजिएगा बेल आइकन पर क्लिक, ताकि नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। सुबह सुबह का टाइम था, फजर ख़त्म हुई थी, तहज्जुद ख़त्म हुआ था, और हमने ये नज़ारे आप लोगों के लिए अपने मोबाइल से कैप्चर किए थे। और ये देखिए नज़ारे कितने हसीन नज़ारे हैं, सिर्फ़ और सिर्फ मक्का लाइव चैनल पर मिलेंगे। इसी तरह मक्का की बहुत सारी वीडियो आप लोगों की नज़र करते हैं, और जब हम मदीना में पहुंचते हैं तो बोलते हैं अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। और ये हैं रोज़े के अंदर के मनाजिर जो कि हम दिखा रहे हैं आपको। सुबह सुबह का टाइम है 5:30 का, और ये रोज़े मुबारक आप लोगों की नज़र कर रहे हैं। और हम गए थे रियाजुल जन्ना के अंदर। ये है रियाजुल जन्ना के मनाजिर, जहाँ पर जो औरतें होती हैं, वुमेन होती हैं, मस्तूरात होती हैं, और अरबी में औरतों को निसा कहा जाता है। वो यहाँ पर आती हैं और अपनी दुआएं करती हैं और दीदार करती हैं इस जन्नत के टुकड़े का। जी हाँ, ये है वो जन्नत का टुकड़ा जो कि हमें हम आप लोगों को दिखा रहे हैं मक्का लाइव चैनल से। और ये जन्नत का टुकड़ा बहुत हसीना, बहुत खूबसूरत है। तो देखते रहिए मक्का लाइव चैनल को और साथ साथ रहिए, ताकि ये पूरी वीडियो हम आपको दिखा सकें। ये वो जन्नत का टुकड़ा है जिसे रियाजुल जन्ना कहा जाता है। अल्लाह ताला ने यहाँ दुनिया में कुछ ऐसी चीज़ें उतारी हैं जन्नत से वाबस्ता हैं, और जन्नत फिरदौस का ये टुकड़ा है, ये रियाजुल जन्ना का वो टुकड़ा है जहाँ पर औरतें आती हैं और दुआएं करती हैं। और देखिए कितने खूबसूरत मनाजिर हैं। ये सुबह जैसे ही फजर ख़त्म होती है तो रियाजुल जन्ना खोल दिया जाता है औरतों के लिए। वैसे तो ये सुबह फजर और इशा के बाद खोला जाता है जो औरतें होती हैं उनके लिए, लेकिन पूरा दिन इसका जो ये 2 टाइम होते हैं, इन्हीं टाइम आदमी यहाँ नहीं होते। तो ये देखिए ये कितना खूबसूरत मंजर लग रहा है रियाजुल जन्ना का, जहाँ पर आपको लाइटें नज़र आ रही होंगी। भी हम अंदर से आए हैं, अंदर के मंजर भी आपको दिखाते हैं। यहाँ पर रोज़ा रसूल है, यानी हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दोनों जहानों के आका यहाँ पर मदफून हैं, और उम्मी आयशा उनके बराबर में। उनके साथ ही हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर फ़ारूक, हज़रत उस्मान गनी, यानी उनके जो सिद्दीक़ हैं, वो भी यहाँ पर ही मदफून हैं। तो ये है रियाजुल जन्ना का वो टुकड़ा जो कि जन्नत का टुकड़ा कहलाता है। इसके अंदर ग्रीन कलर की कारपेट बिछी हुई है, डार्क कलर की, जहाँ पर हम 2 रकात नवाफिल अदा करते हैं, खूब गिड़गिड़ा कर अल्लाह ताला से दुआएं करते हैं और सलात व सलाम पेश करते हैं अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सिद्दीक़ पर और उन उम्मी आयशा पर। तो देख सकते हैं कितने खूबसूरत मनाजिर हैं। और ये मनाजिर पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कीजिए सब्सक्राइब, ताकि ऐसी बहुत सारी वीडियो हम आप लोगों के लिए मदीना मुनव्वरा की ज़ियारतें लेकर आने वाले हैं। शहदा का जो कब्रिस्तान है वो, और इसके अलावा ग़ज़वा उहद की जगह और वादी जिन, सारी चीज़ें हम आपके साथ शेयर करेंगे सिर्फ़ और सिर्फ मक्का लाइव चैनल से। तो देखते रहिए कितने हसीन मनाजिर हैं ये।
ابھی ہم نے یہاں پر اندر دعائیں مانگی تو سوچا آپ لوگوں کے لیے بھی چھوٹی چھوٹی ویڈیو بنا دی جائے اور آپ لوگوں کو بھی ساتھ شیئر کیا جائے۔ یہ ہے وہ جنت کا ٹکڑا جو کہ اللہ تعالیٰ نے زمین پہ اتارا ہے، تو آپ لوگوں کو دکھا رہے تھے ہم۔ یہ دیکھیے، یہ اندر کے مناظر ہیں جہاں پر ہم گرین کلر کی قالین آپ کو نظر آ رہی ہوگی، 2 رکعت نوافل ادا کرتے ہیں اور جلدی سے بھاگتے ہوئے جاتے ہیں سارے لوگ تاکہ یہ موقع ان کو مل جائے۔ یہ وہ جنت کا ٹکڑا ایک مخصوص یہ جگہ ہے جو کہ سبز گنبد کے نیچے موجود ہے۔ ہم اپنے پیارے آقا کا دیدار زندگی میں تو نہیں کر سکے، نہ مرنے کے بعد ان کے اندر سے ان کو دیکھ سکتے ہیں کیونکہ عورتیں قبرستان کی جگہوں پہ نہیں جاتی، لیکن ان کے روضے کا دیدار اور ان کے سنہری جالی کو تو ہم یہاں سے دیکھ ہی سکتے ہیں۔ اور دیکھیں سامنے آپ کو نظر آ رہی ہوگی، یہ سنہرے رنگ کی جالی ہے، اور یہ دیکھیے یہ جالی جس کا ذکر نعتوں میں کیا جاتا ہے، شاعری میں کیا جاتا ہے، اور سنہری جالی بہت خوش نصیبوں کو دیکھنا نصیب ہوتی ہے۔ اسی جالی کے پیچھے ہمارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مدفون ہیں۔ تو یہ دیکھیے یہاں پر بیٹھ کر اس جگہ پر 2 رکعت نوافل ادا کریں اور دعائیں کریں اور صلاۃ و سلام پیش کریں آقا محمد مصطفیٰ، دونوں جہانوں کے سردار، مدینے کے تاجدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، اور ان کے صدیق کو سلام کیا کریں، حضرت عمر فاروق، حضرت ابو بکر، ان سب کو، حضرت عثمان غنی، ان سب کو سلام پیش کرتے ہیں، اور حضرت عائشہ، امی عائشہ، ان سب کو صلاۃ و سلام پیش کیجیے۔ تو یہ ہے یہاں کا طریقہ کار۔ جب مدینہ منورہ میں ہم داخل ہوتے ہیں تو صلاۃ و سلام پیش کرتے ہیں، اور جب اس جنت کے ٹکڑے میں آتے ہیں تو صلاۃ و سلام پیش کیا جاتا ہے۔ تو یہ دیکھیے کتنے خوبصورت مناظر ہیں۔ یہ ہے صبح کے 5 بجے کا مناظر۔ 5 بجے ہم نماز پڑھ کے سیدھے اندر آتے ہیں اور یہاں کا دیدار کرتے ہیں اور یہاں پر دعائیں کرتے ہیں۔ بڑا گہما گہمی کا مناظر تھا، لیکن تھوڑے بہت کلپ ہم نے بنائے آپ کے لیے۔ انشاءاللہ صبح جا کر سنہری جالیوں کی رات میں ہم آپ کے لیے سنہری جالیوں کے مناظر شیئر کریں گے، تو ہمارے ساتھ رہیے مکہ لائف پر، اور مکہ لائف کو کر لیجیے سبسکرائب۔ اور یہ دیکھیے خوبصورت مناظر، اوپر سے کتنا خوبصورت نقش و نگاری کی گئی ہے، اور بہت حسین ٹکڑا ہے یہ جنت کا، جو کہ آپ کے ساتھ صرف اور صرف مکہ لائف شیئر ہم کر رہے ہیں۔ یہ نظارے بہت پیارے پیارے ہیں۔ آپ لوگوں کی نظر، اپنے ویورز کی نظر، اور جو دیکھ رہا ہے سن رہا ہے، اللہ ان سب کو بھی اپنے اور اپنے حبیب کے در کی بار بار قبولیت والی حاضری نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ اور دیکھیں کتنی بڑی تعداد میں یہاں پر عورتیں موجود ہیں اور اپنی اپنی دعاؤں سے اللہ تعالیٰ کو منوا رہی ہیں اور درود و سلام پیش کر رہی ہیں آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پر۔ اسی طرح ہم نے بھی درود و سلام پیش کیا، دعائیں کی، اور یہاں پر بیٹھ کر نوافل ادا کیے۔ کوشش کیا کریں کہ جب آپ اس ٹکڑے تک پہنچ جائیں تو نفل ادا کریں اور درود و سلام ضرور پیش کریں، کیونکہ درود و سلام پیش کرنا ہم پر فرض ہے اور یہ ہمیں سکھایا گیا ہے یہاں رہتے ہوئے۔ تو اسی لیے آپ لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ آپ لوگ بھی جب یہاں پر پہنچے تو درود و سلام پیش کریں آقا دو جہاں کو، ان کے تینوں صدیق کو، اور ان کی حضرت عائشہ کو۔ تو ضرور ہم لوگوں نے یہاں پر درود و سلام پیش کیا، بیٹھے رہے، 2 نوافل ادا کیے، دعائیں کی، اور دعائیں کرنے کے بعد سنہری جالیوں کو دیکھتے رہے اور آپ لوگوں کو دکھانے کے لیے بھی چھوٹے چھوٹے کلپ بناتے رہے۔ تو یہ وہ مناظر ہیں جو آپ کو کہیں کسی اور چینل پہ نہیں ملیں گے، صرف اور صرف مکہ لائف سے آپ لوگوں کو دکھا رہے ہیں یہ نظارے۔ تو جلدی سے مکہ لائف چینل کو کر لیجیے سبسکرائب، لائک اور شیئر، اور سبسکرائب کر لیا تو بیل آئیکن پہ ضرور کلک کر۔ یہاں تہجد کی نماز ہو رہی ہے، اس کے بعد فجر کی اذان ہوگی۔
یہاں فجر اور تہجد کی نماز ہوئی پہلے، اور پھر اس کے بعد فجر کی نماز ہوئی، اور ہم نماز ادا کر چکے تھے، اور اب ہم مدینہ منورہ یعنی روضہ کے اندر سے ہم باہر جا رہے تھے، اور اب ہم آپ کو دکھائیں گے باہر نکلنے کا نظارہ اور صبح کے یہ خوبصورت مناظر روضہ ریاض الجنہ کے. یہ ریاض الجنہ کے نظارے ہیں جو کہ آپ کے ساتھ پیش کر رہے تھے ہم مکہ لائیو چینل سے، اور بہت خوبصورت نظارے ہیں یہ ریاض الجنہ کے جو کہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہے تھے ہم مکہ لائیو چینل سے. یہ دیکھیں اتنے خوبصورت دنیا کے خوبصورت ترین مناظروں میں سے ایک مناظر جو کہ ہے مسجد نبوی کا. اور مکہ مکرمہ کے مناظر تو ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہتے ہیں، لیکن یہاں ہم آئے تھے مہمان بن کر، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو بار بار عطا رکھے یہاں پر اپنے اور اپنے حبیب کے در کی بار بار قبولیت والی حاضری نصیب فرمائے، اور اللہ اپنے در سے کبھی بھی دور نہ فرمائے، آمین ثم آمین. تو دیکھ سکتے ہیں یہ ہے ریاض الجنہ کے مسجد نبوی کے اندر کے مناظر، اور بہت خوبصورت مناظر ہیں. ہم نے ریاض الجنہ میں پڑھے 2 نوافل، اور ساتھ ساتھ آپ کو یہ نظارے ہم دکھا رہے تھے. بہت خوبصورت مسجد نبوی کو بنایا گیا ہے، دل نہیں چاہتا کہ ہم اس کے اندر سے باہر نکلیں، لیکن جانا تو ضروری ہوتا ہے. عبادت کے بعد ہم باہر نکل رہے تھے، صبح کی کرن نکل چکی تھی، قرآن کی تلاوت بھی ہم نے کر لی تھی، اور ہم اپنے ویورز کے لیے بنا رہے تھے یہ ویڈیو مدینہ المنورہ کی اور ریاض الجنہ کی مسجد نبوی کے اندر کی. یہ مسجد نبوی بہت خوبصورت تعمیر کی گئی ہے، بہت حسین نظارے ہیں جو کہ آپ کے ساتھ مکہ لائیو چینل کے ساتھ سے شیئر کر رہے تھے. تو یہ نظارے انجوائے کیجیے، اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بار بار قبولیت والی حاضری نصیب فرمائے، آمین ثم آمین. اور یہ دیکھیے کتنے خوب. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اسی ویڈیو کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.